इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। रात तो मोहब्बत की है, नफरतों की नहीं। आज की रात तो मिलने की है, जाने की नहीं। तो हंजला ने कहा था मेरी राह में मोहब्बतों की राह में रुकावट न बनना। का कौन महबूब है जो हमसे ज्यादा अजीज है? का वही मुस्तफा जाने रहमत है। तो उस दुल्हन ने कहा था जाओ जाओ, मैं रोकने के लिए नहीं, लेकिन बस जाते जाते हाथ में हाथ लेकर इतना वादा तो कर ले कि जब तुम शहीद होकर जन्नत में क़यामत के दिन जाओगे तो मुझे यहाँ छोड़कर जा रहे हो, वहां भूलना नहीं, वहां मुझे भी साथ लेकर के जाना। और जाओ, रोकती नहीं हूं। अगर वापस आओगे तो गाजी की बीवी कहलाऊंगी, और अगर शहीद हो गए तो मैं शहीद की बेवा कहलाऊंगी। ये गुस्ल की दास्तान इसीलिए इतनी मशहूर की गई कि एक ही रात में बच्चे पैदा नहीं होते, लेकिन हजरत हंजला ने जान दे दी अल्लाह की राह में। उसी एक मुलाकात में अल्लाह ने बेटा अता किया। उनका नाम अब्दुल्ला रखा गया, और वो यजीद के दौर तक हयात रहे। और आपने भी यजीद के खिलाफ जो है मदीना मुनव्वरा में जो वाक़या हुआ उसके खिलाफ जो है वो भरपूर हिस्सा लिया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने हंजला गसीलुल मलाइका, उसी में हजरत अब्दुल्ला इब्ने जहश। थोड़ा सा वक्त, हजरत साद इब्ने अबी वक़ास कहते हैं कि मैं और अब्दुल्ला दोनों जवान थे। हम दोनों मिले एक दूसरे के साथ। मिले तो अब्दुल्ला ने कहा चलो यार मिल करके, सुबह सुबह का वक्त है, दुआ की कबूलियत मुजाहिदीन की होती है, हम दुआ करते हैं। तुम दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ पे आमीन कहूंगा, और मैं जब दुआ करूंगा तो तुम भी आमीन कहना। हजरत साद कहते हैं मैंने हाथ उठाया, अल्लाह अब जब जंग शुरू हो तो मुझे एक मजबूत काफिर देना, और मैं एक तलवार में उसके दो टुकड़े कर दूं और खूब लड़ूं और उन्हें शिकस्त दूं। हजरत अब्दुल्ला ने कहा आमीन। फिर उसके बाद बारी हजरत अब्दुल्ला की थी। अब्दुल्ला ने हाथ उठाया, अल्लाह मुझे इतना मजबूत और ताकतवर दुश्मन और काफिर देना कि जो मेरे टुकड़े कर दे, जो मुझे शहीद कर दे, और मेरे कान भी काट दे, मेरी नाक भी काट दे, मेरी आंखें काट दे, मेरे होठ काट दे, ताकि मैं तेरी बारगाह में आऊं तो इस शान से आऊं, ना मेरी नाक हो, ना मेरे कान हो, ना मेरे होठ हो, ये सब कुछ कटा हुआ हो, इस शान से तेरी बारगाह में आऊं। तू पूछे अब्दुल्ला क्या हाल है, तो अर्ज करूं ये कैफियत तेरे लिए और तेरे महबूब के लिए है, और बस फिर तू राजी हो जाए। अल्लाह अकबर। ये दुआ की, और चूंकि वादा हो चुका था आमीन कहने का, तो जनाब साद कहते हैं मेरी दुआ से बहुत बेहतर दुआ उनकी थी। देखो ये है मोमिन, पिदर मादर बिरादर जान माल उन पर फिदा कर दे। ये ऐसी दुआएं होती है, मोमिनीन की दुआएं इस शान की होती है। शहादत है मकसूद मतलूब मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई, दो आलम से करती है बेगाना दिल, दो आलम से करती है बेगाना दिल को। अजब चीज है लज्जते आशनाई। ओ नौजवान, तू मोबाइल से और गुनाहों से, इंटरनेट से, फिल्मों से, हीरो हीरोइन और क्रिकेटर से लज्जत आशना है। जरा उस यार की लज्जत तो पा जिस यार के लिए उवैस जंगलों में घूमता था। उस यार की लज्जत तो पा जिसके लिए अब्दुल्ला इब्ने जहश शहादत की दुआएं करता था। उस यार की लज्जत तो पा जिसने मजनू को जो है वो जंगलों का गुमशुदा मुसाफिर बना दिया था। उस यार की लज्जत तो पा जिसके लिए मोहम्मद हुसैन मंसूर इब्ने हल्लाज ने तख्ते दार को कबूल किया। उस यार की लज्जत तो पा जिसके लिए राबिया पूरी रात मुसल्ले पर गुजारती थी। उस यार की लज्जत तो पा जिसके लिए बायजीद बुस्तामी 2 कदम पे अर्श तक जाते हैं। उस यार की लज्जत तो पा जिसके लिए जुनैद बगदादी अपना सब कुछ निसार कर देते हैं। उस यार की लज्जत तो पा जिसकी लज्जत पाने के बाद फुज़ैल इब्ने अयाज
جیسا ڈاکو وقت کا قطب الافلاک بن جاتا ہے. اس یار کی لذت تو پا جس کے لیے میں کھانا چھوڑ کر بشر حافظ 2 لاکھ حدیثوں کا حافظ بن جاتا ہے. اس یار کی لذت تو پا. عجب چیز ہے لذت عشق. تو نے اسے پہچانا کب ہے؟ اتنا قریب ہے کہ کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید. تو اس سے دور ہے. تجھے پیار تو میں خانوں سے اور گناہ خانوں سے ہے. اس یار کی طرف تو کب آئے گا؟ جس دن اس کی طرف آئے گا دنیا تیری کنیز بن کر پیچھے پیچھے آئے گی. تو باتیں بڑی کرتا ہے لیکن تو کام بڑے نہیں کر. ایک مفکر ابھی اسی ہفتے میں انتقال کر گیا, بڑا مفکر, ہند کو جس میں ناز ہے. میں نے اس کے اقوال کو جب دیکھا تو مجھے ایک قول نظر آیا. دیکھو علم اور حکمت گمشدہ خزانہ ہے, جہاں سے مل جائے لے لیں. ابوالکلام سے ملے تو لے لیں, عبدالکلام سے ملے تو لے لیں, اور بے کلام سے ملے تو بھی لے لیں. بات صرف اپنے نفع کی چاہیے. تو مفکر کہتا ہے کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو بڑے خواب دیکھتے ہیں, اور جو بڑے خواب دیکھتے ہیں وہ بڑے کام کرتے ہیں. لیکن ناکام اور کامیاب لوگوں میں فرق یہ ہے, کامیاب لوگوں کی نشانی ہے کہ وہ خواب دیکھ کر سوتے نہیں ہیں. وہ خواب دیکھ کر سوتے نہیں ہیں, وہ خواب دیکھ کر جاگتے ہیں. تو جو خواب دیکھ کر جاگتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں. اب آپ دیکھیں اولیاء اللہ کی پوری زندگی اٹھا کے دیکھیں. اللہ والے ایک خواب دیکھا تھا, مجھے اللہ کا قرب چاہیے, اس کے لیے وہ راتوں کو جگتے رہے, رت جگے کرتے رہے, آنسو بہاتے رہے. تو کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں. کوئی دنیا کے لیے مثال دے رہے, ہمارے لیے تو ساری چیزیں دین پر فٹ کرنی ہمیں. تو اس لیے لوگوں بڑے خواب دیکھو, اور ان خواب دیکھنے کے لیے سویا مت کرو, اس کے لیے جاگا کر. جو جاگتے ہیں نا وہی کامیاب ہوتے ہیں, جو سوتے ہیں وہ مٹا دیے جاتے ہیں, کھو دیے جاتے ہیں, بھلا دیے جاتے ہیں. تو عبداللہ ابن جہش کی یہ دعا, اور اخیر میں جاتے جاتے حضرت اسود کا ذکر کرنا چاہتا ہوں, اور اس کے بعد جنگ کا اختتامی نتیجہ پیش کر کے گفتگو ختم کرنا چاہتا ہوں. یوں بھی ہوا کہ یا اس کو پھر کسی اور موقع پہ موقوف رکھتا ہوں. یوں ہوا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھوڑے پر سوار تھے. ایک شخص جس کا نام ابن وقاص تھا, عتبہ ابن وقاص, اس بدترین نے پتھر اٹھایا اور پوچھا محمد کہاں ہے. توجہ فرمائیں, پوچھا محمد کہاں ہے. تو لوگوں نے بتایا کہ وہ دیکھو جو ڈبل زرہ پہنے ہوئے نا خود پہ خود ہیں, اور ان کے ارد گرد صحابہ ہیں, وہی ہیں کھڑے ہوئے, گھوڑا ان کا کھڑا ہوا ہے. بڑا پتھر اٹھایا اور حضور کے منہ پر ایسی زور سے دے مارا کہ آقا کریم کا ہونٹ پھٹ گیا, اور حضور علیہ السلام کے 4 دانت, اوپر کے 2 نیچے کے, اس کا کنارہ شہید ہو گیا. اس کی پہلے ہم تشریح کر چکے ہیں کہ جب بھی آقا کے دندان شہید ہونے کی بات کی جاتی ہے تو اس سے مراد مکمل دانت نہیں شہید ہوئے, بلکہ وہ کنارے جو ہوتے ہیں نا وہ شہید ہوئے. اور وہ شہید ہونے کے بعد بھی حضور علیہ السلام کے دانتوں کی چمک اور بڑھ گئی, کیونکہ آپ نے کاچولی دیکھی, کیا کہتے ہیں اس کو, کاچولی کہتے ہیں. اگر کاچولی کو تھوڑا سا توڑ دیا جائے تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ ٹوٹی ہے, لیکن اس کی چمک اور بڑھ جائے. یعنی کانچ کو تھوڑا سا تراش دیا جائے تو اس کی چمک اور بڑھ جاتی ہے. تو آقا کے 4 دانت کے کنارے شہید ہو گئے, لیکن آقا کے دانت تو اس پلید نے شہید کیے, اور اس کے بعد اس کے 2 ٹکڑے بھی کر دیے گئے. لیکن اللہ نے اس کو سزا یہ دی کہ اس کی اولاد جتنی اس کے بعد پیدا ہوئی وہ پیدائشی طور پر
4 دانتوں کی معذور پیدا ہوتی تھی، یعنی پیدا ہونے کے بعد جب انسان کو دانت نکلتے ہیں تو 4 دانت اس کی اولاد کے کبھی نہیں نکلے، پوری نسل اس کی چلی گئی لیکن وہ 4 دانت کبھی نہیں نکلے، اور 4 دانت کے بغیر اس کی نسل ہوتی تھی اور انتہائی منہ سے بدبو آتی تھی، لوگ دیکھ کر کے پہچان جاتے تھے یہ وہی ہے، اسی کی نسل سے ہے جس نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان شہید کی۔ جب آقا علیہ السلام کو پتھر لگا تو خود کی 2 کڑیاں گالوں میں گھس گئی، پھر اس کے بعد حضور کا گھوڑے کا پیر پھسلا اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گڑھے میں آ گئے۔ سیرت نگاروں نے لکھا ہے، لیکن میں نہیں کہتا ایسی بات کہ حضور گڑھے کے اندر گر گئے، لیکن میں یہ کہنے کی جسارت نہیں کرتا، خدا کی قسم میرا آقا وہ آقا ہے جو وہاں گر جاتا ہے وہ سنبھل جاتا ہے، لیکن یہ تاریخ کا ایک عجیب سا باب ہے کہ حضور کے گھوڑے کا پیر پھسلا اور ابو عامر فاسق نے جو جگہ جگہ